e-quran-teacher.pk की जानिब से प्रोफेशनल ऑनलाइन टीचिंग कोर्स में खुश आमदीद। इस कोर्स के दो अहम सेशन हैं। एक है पहला बिल्कुल फ्री सेशन, जिसकी कोई एडवांस फीस नहीं, जो अभी आप देख रहे हैं। अलबत्ता अगला सेशन हमारा निहायत सीक्रेट और ऐसी टेक्निक्स पे मुश्तमिल है जो शायद ही आपको पूरे सोशल मीडिया पे कहीं नज़र आए, जिसकी बिल्कुल मुनासिब सी फीस है। लेकिन आप चाहते हैं कि फ्री वाला पार्ट आपको मिल जाए, तो ये वीडियो आपके लिए है। ये हमारे कोर्स का पहला सेशन है। इसको देखने के बाद अगर आपको लगे कि हमने आपको इस पहले फ्री सेशन में अच्छा गाइड किया है और मज़ीद अगले फुल हिस्से में शामिल होकर 1 साल तक हमारे साथ व्हाट्सएप पे सवाल जवाब की सूरत में पर्सनल पे हमारी गाइड लेने के लिए मुनासिब सी फ़ीस पे करके रजिस्टर्ड हो सकते हैं। खैर, तो मुलाहिज़ा कीजिए फ्री ऑनलाइन कुरान टीचिंग सेशन। तो इस कोर्स में हम आपको क्या क्या सिखाएंगे, आप क्या सीखेंगे और मतलब क्या तरीक़ेकार होगा, और सबसे बढ़कर ये कि कब आप इस काबिल बनेंगे कि अपनी एक प्रोफेशनल और ज़ाती ऑनलाइन एकेडमी चला सकें। इन सब बातों पर तफसील से गुफ्तगू करने से पहले मेरे ख़्याल में बेहतर ये है कि हम पहले अपना थोड़ा सा तारुफ करवा लें। देखें, तारुफ इसलिए ज़रूरी है ताकि आपको इल्म हो कि आप इस वक्त जिनसे ये ऑनलाइन टीचिंग कोर्स कर रहे हैं वो ख़ुद इस फील्ड में क्या कर रहे हैं। सच तो ये है कि ये कोर्स सोशल मीडिया के तमाम कोर्सेज़ में अपनी जगह एक मरकज़ी हैसियत रखता है। हमारी 3 ऑनलाइन एकेडमीज़ इस वक्त 3 मुख्तलिफ शहरों से कामयाबी के साथ ऑपरेट हो रही हैं। एक लाहौर में, दूसरी गुजर खान में और तीसरी जो है वो रावलपिंडी में है। ये जो हमारा तजर्बा है वही हम आपको इस कोर्स में सिखाने वाले हैं। देखें, हमारी जो 3 ऑनलाइन एकेडमीज़ काम कर रही हैं, जिनके कुछ मनाजिर आप अपनी स्क्रीन पे भी देख रहे होंगे, मतलब ये 3 अलग अलग मकामात से ऑपरेट होती हैं। एक हमारी एकेडमी है लाहौर में, और दूसरी जो है वो गुजर खान में है, और तीसरी रावलपिंडी में है। ये तीनों शहर हमारे मेन सेंटर्स हैं जहां से हम अपनी तमाम ऑनलाइन क्लासेस मैनेज करते हैं। पहले मुख्तलिफ टीचर्स पाकिस्तान भर से हमारे पास आकर सीखते थे, मगर अब हालात के पेश नज़र सिर्फ ऑनलाइन ही कोर्स करवाया जा रहा है, जिसका पहला सेशन आप इस वक्त बिल्कुल फ्री देख रहे हैं। अब बात यह है कि इन एकेडमीज़ को चलाने के दौरान जो ऑनलाइन टीचिंग की महारतें या स्किल्स हमने हासिल की हैं, वही असल चीज़ है। हमने बरसों की मेहनत से वो तरीके सीखे हैं कि कैसे इंटरनेशनल स्टूडेंट्स को हैंडल करना है और कैसे एक प्रोफेशनल सेटअप बनाना है। और सच तो ये है कि आज के दौर में इस ऑनलाइन टीचिंग कोर्स की अहमियत इतनी ज़्यादा है कि आप सोच भी नहीं सकते। तो मुख्तसर ये कि आप जानते हैं कि सिर्फ पढ़ाना काफ़ी नहीं होता, बल्कि ऑनलाइन दुनिया के जो टूल्स हैं, जो स्ट्रैटेजी है, वो सीखना असल काम है। हम अपने इस कोर्स में वही सब कुछ सिखा रहे हैं जो हम इन तीनों शहरों लाहौर, गुजर खान और रावलपिंडी के सेंटर्स में खुद इस्तेमाल कर रहे हैं। मकसद सिर्फ ये है कि आप भी वो महारत हासिल कर लें कि घर बैठे एक कामयाब ऑनलाइन एकेडमी चला सकें, बिल्कुल उसी तरह जैसे हम चला रहे हैं। यहाँ तक हो गया हमारा तारुफ। अब हम चलते हैं कोर्स की तरफ, जो आपको हमने इस वीडियो में कराना है। ये हमारे फुल कोर्स का पहला समझ लें कि एक तारुफी या इजमाली या एक तमहीदी सेशन है। इसके बाद भी वैसे कोर्स के काफ़ी सेशन आएंगे, मगर ये पहला सेशन आपके लिए बिल्कुल फ्री है। खैर, मकसद की तरफ आते हैं। मुनासिब ये होगा कि मेरा मशवरा माने तो आप बिल्कुल पुरसुकून किसी जगह पे बैठ जाएं। आवाज़ क्लियर नहीं तो हैंड फ्री लगा लें, और चाहें तो कॉपी कलम साथ रख लें, जहां जो बात नोट करना चाहें वो लिखते जाएं, ताकि ये कोर्स सिर्फ कोर्स ना हो बल्कि आपके लिए इल्म खजाना बन सके। इस वक्त स्क्रीन पे आपको जो पॉइंट्स नज़र आ रहे हैं, ये मेरे कुछ वादे हैं जो मैं आपसे करना चाहता हूँ कि ये कोर्स मुकम्मल होने के बाद आप किस काबिल बन गए होंगे। जब हम कोई नया सफ़र शुरू करते हैं ना, तो दिल में थोड़ी सी हिचकिचाहट होती है। मैं चाहता हूँ कि आप इस सफ़र में बिल्कुल मुतमईन रहें। तो ये कुछ ऐसी बातें हैं, कुछ ऐसे वादे हैं जो e-quran-teacher.pk की बुनियाद हैं। पहला पॉइंट, शुरू से एडवांस लेवल तक की मुकम्मल तरबियत। हमारा पहला वादा है शुरू से एडवांस लेवल तक की मुकम्मल तरबियत। मतलब अगर आपको कंप्यूटर चलाना भी सही से नहीं आता, या आपको लगता है कि आप टेक्नोलॉजी में पीछे हैं, तो परेशान ना हो। मैं आपको बिल्कुल ज़ीरो से अलिफ बे से शुरू करवाऊंगा और उस लेवल तक लेकर जाऊंगा जहां आप एक प्रोफेशनल की तरह अपनी क्लासेस मैनेज कर सकेंगे। कोई कसर नहीं छोड़ी जाएगी। दूसरा पॉइंट, इंटरनेट पर मौजूद सबसे मुनफरिद और जदीद उसलूब और तरीक़ेकार। दूसरा वादा है इंटरनेट पर मौजूद सबसे मुनफरिद और जदीद उसलूब और तरीक़ेकार।
देखें ना, यूट्यूब भरा पड़ा है मशवरों से, लेकिन जो सीक्रेट तरीके हमने अपनी तीनों अकेडमीज़ लाहौर, गोजर खान और रावलपिंडी में अपने टीचर्स के साथ आजमाए हैं, वो आपको कहीं नहीं मिलेंगे। हम आपको वो जदीद उसलूब सिखाएंगे जिससे स्टूडेंट खुद आप तक पहुंचेगा। यानी ये वो रास्ता है जो हमने खुद तराशा है। तीसरा पॉइंट, इनफरादी तवज्जो और वन ऑन वन मेंटोरशिप यानी ज़ाती रहनुमाई। तीसरा पॉइंट बहुत ख़ास है, इनफरादी तवज्जो और वन ऑन वन मेंटोरशिप। अक्सर कोर्सेज में क्या होता है, आपको वीडियोस देकर छोड़ दिया जाता है, लेकिन यहाँ ऐसा नहीं होगा। मतलब मैं खुद आपके साथ बैठूंगा, आपके काम को चेक करूंगा और जहाँ आप फंसेंगे वहाँ मैं आपका हाथ पकड़कर आपको निकालूंगा। यानी आप अकेले नहीं हैं, मैं आपके साथ हूँ। चौथा पॉइंट, इंग्लिश ना आने का आसान हल। देखें, गोरों को पढ़ाने के लिए ऑक्सफोर्ड की इंग्लिश नहीं चाहिए होती। मैं आपको वो मखसूस जुमले और वो तरीका सिखाऊंगा कि आपका एतमाद बहाल हो जाएगा। मतलब ज़बान अब आपके रिस्क के बीच में रुकावट नहीं बनेगी, ये मेरा आपसे पक्का वादा है। पांचवा पॉइंट, बतौर ऑनलाइन ट्यूटर आपके मुस्तकबिल की ज़मानत। पांचवी बात बहुत बड़ी है, बतौर ऑनलाइन ट्यूटर आपके मुस्तकबिल की ज़मानत। मैं सिर्फ एक कोर्स नहीं करवा रहा, बल्कि आपको एक हुनर दे रहा हूं जो उम्र भर आपके काम आएगा। अगर आप मेरे बताए हुए रास्ते पर चलेंगे तो आपका मुस्तकबिल महफूज है। यानी आपको किसी की नौकरी की ज़रूरत नहीं रहेगी, आप खुद अपने बॉस होंगे। छठा पॉइंट, कोर्स का मुकम्मल निसाब और डिजिटल टूल्स की फराहमी। छठा वादा है कोर्स का मुकम्मल निसाब और डिजिटल टूल्स की फराहमी। अक्सर लोग सिखा तो देते हैं पर मटीरियल नहीं देते। हम आपको वो पूरा सिलेबस देंगे जो आपने स्टूडेंट्स को पढ़ाना है, और वो तमाम ऐप्स और सॉफ्टवेयर्स भी देंगे जो एक अकेडमी के लिए ज़रूरी हैं। यानी आपको बाहर से कुछ खरीदने या ढूंढने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आखिरी पॉइंट, रिकॉर्डशुदा लेक्चर्स तक ताहयात रसाई। और सातवीं बात, रिकॉर्डशुदा लेक्चर्स तक ताहयात रसाई। ज़िंदगी है जी, कभी नेट चला गया, कभी कोई काम पड़ गया, तो फिक्र ना करें, आपको हर लेक्चर की रिकॉर्डिंग मिलेगी, और वो भी हमेशा के लिए। मतलब आप साल बाद भी अगर कुछ भूल जाएं तो दोबारा देखकर ताज़ा कर सकते हैं। ताहयात रसाई का मतलब है हमारा साथ हमेशा का है। तो बस जी, ये थे वो 7 वादे जिन पर मैं खड़ा होऊंगा आपके साथ इस कोर्स के बकिया तमाम सेशंस में, इंशाअल्लाह ताला। अब बात कर लेते हैं उन कोर्स आउटकम्स की, यानी उन नताइज की जो आपको हासिल होंगे। ये वो नताइज हैं जो इस कोर्स के बाद आपकी ज़िंदगी बदल देंगे। पहला पॉइंट, आप अपने तौर पे ऑनलाइन तलबा तलाश करने के काबिल हो जाएंगे। सबसे पहली और बड़ी बात, आप अपने तौर पे ऑनलाइन तलबा तलाश करने के काबिल हो जाएंगे। मतलब आपको किसी एजेंट के पीछे भागने की ज़रूरत नहीं रहेगी, किसी को कमीशन नहीं देना पड़ेगा। आप खुद वो तरीके सीख जाएंगे कि कैसे दुनिया के किसी भी कोने से स्टूडेंट को ढूंढना है और उसे अपनी क्लास तक लाना है। यानी अब आप खुद मुख्तार होंगे। इसमें आपको फ्री में तलबा तलाश करने और ऐड चलाकर तलबा तलाश करने के दोनों तरीके बताए जाएंगे। दूसरा पॉइंट, आप अपनी ज़ाती ऑनलाइन एकेडमी बनाने के काबिल हो जाएंगे। दूसरा रिजल्ट ये होगा कि आप अपनी ज़ाती ऑनलाइन एकेडमी बनाने के काबिल हो जाएंगे। देखें ना, सिर्फ अकेला पढ़ाना काफ़ी नहीं होता। मैं आपको वो सिस्टम सिखाऊंगा कि आपका अपना एक नाम हो, एक ब्रांड हो। मतलब कल को आपके पास इतने स्टूडेंट्स हों कि आप दूसरे असातिज़ा को भी अपने साथ रख सकें। यानी आप एक एकेडमी के मालिक होंगे। जैसे आज हम अल्हम्दुलिल्लाह अपने नीचे टीचर रखे हुए हैं और 3 एकेडमीज़ को चला रहे हैं। तीसरा पॉइंट, आप अपना एकेडमीज़ लेवल का सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म बनाने के काबिल हो जाएंगे। तीसरी चीज़ जो बहुत अहम है, आप अपना एकेडमीज़ लेवल का सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म बनाने के काबिल हो जाएंगे। आज के दौर में अगर आपका फेसबुक, इंस्टाग्राम या टिकटॉक प्रोफेशनल नहीं है ना, तो कोई आप पर यकीन नहीं करेगा। मैं आपको सिखाऊंगा कि एकेडमी लेवल की प्रेजेंटेशन कैसे बनाई जाती है। यानी लोग आपका पेज देखकर ही कहें कि हाँ भाई, ये कोई प्रोफेशनल इदारा है। चौथा पॉइंट, आप अपने मेटा एड्स खुद मैनेज करने के काबिल हो जाएंगे। चौथा बड़ा फ़ायदा, आप अपने मेटा एड्स खुद मैनेज करने के काबिल हो जाएंगे। अक्सर लोग हज़ारों रुपए दूसरों को देते हैं कि हमारा ऐड चला दो, लेकिन इस कोर्स के बाद आपको किसी की ज़रूरत नहीं रहेगी। आप खुद अपना बजट सेट करेंगे, खुद अपनी ऑडियंस चुनेंगे और खुद अपना ऐड कंट्रोल करेंगे। मतलब आपका पैसा भी बचेगा और रिजल्ट भी 100% मिलेगा। पांचवा पॉइंट, आप अपने घर बैठे आमदनी हासिल करने के काबिल हो जाएंगे। और इन सब बातों का जो आखिरी और सबसे मीठा फल है वो ये है, आप अपने घर बैठे आमदनी हासिल करने के काबिल हो जाएंगे। देखें जी, रिस्क हलाल कमाना, वो भी अपने घर के सुकून में बैठकर अपने बच्चों के सामने, ये एक बहुत बड़ी नेमत है। मतलब ये कोर्स सिर्फ एक डिग्री नहीं है, ये आपके घर का चूल्हा बाइज्जत तरीके से जलाने का एक वसीला है। यहाँ तक बात समझने के बाद अब हम बात करते हैं कि आपको किन किन बातों को समझना है एक अच्छा प्रोफेशनल और मुस्तकबिल का काबिल टीचर बनने के लिए। आपको स्क्रीन पर अब मज़ीद कुछ ये जो नुकात नज़र आ रहे हैं, इन पे गुफ्तगू करते हैं।
میں آپ کو حقیقت بتاؤں کہ یہاں بہت سارے ایسے ٹیچرز ہوں گے جو بالکل تیار ہوتے ہیں کہ ہاں ہم نے آن لائن ٹیچر بننا ہے، اپنی اکیڈمی بنانی ہے یا پھر ذاتی طور پہ گھر بیٹھے پڑھانا ہے، تو ان کو یہ نہیں معلوم ہوتا کہ ہمیں کن کن اصولوں کو سامنے رکھنا ہے، یاد کرنا ہے اور ان پہ عمل کرنا ہے۔ آسان الفاظ میں بولوں تو کوئی درست روڈ میپ نہیں ہوتا، جیسے آپ کے پاس گاڑی بھی ہے، چلانا بھی آتی ہو، مگر یہ نہیں معلوم کہ کہاں چلانی ہے تو کیا فائدہ۔ خیر، سب سے اہم سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ سر ہم اس کورس کے اندر عملی طور پر یعنی پریکٹیکلی کریں گے کیا؟ تو بھائی یہ وہ روڈ میپ ہے جس پر ہم نے ساتھ چلنا ہے۔ ایک ایک چیز میں آپ کو خود اپنے ہاتھ سے سکھاؤں گا۔ پہلا پوائنٹ، آن لائن قرآن ٹیچنگ کے فوائد اور مستقبل کی اہمیت۔ دیکھیں جی، دنیا بدل رہی ہے۔ لوگ اب مساجد کے ساتھ ساتھ اور مدارس کے ساتھ ساتھ آگے بڑھ کر آن لائن دنیا کی طرف آ رہے ہیں۔ میں آپ کو بتاؤں گا کہ اس فیلڈ کا اسکوپ کتنا بڑا ہے، یعنی اس میں آپ کی کتنی جگہ ہے اور آنے والے وقت میں یہ کتنی بڑی ضرورت بننے والی ہے، یعنی آپ کو اپنے کام کی اصل قدر معلوم ہوگی۔ دوسرا پوائنٹ، آن لائن سیٹ اپ کے لیے ضروری اشیاء اور آلات۔ اب یہاں بہت سے لوگ غلطی کرتے ہیں، وہ مہنگے مہنگے لیپ ٹاپ اور مائک خرید لیتے ہیں۔ میں آپ کو بتاؤں گا کہ کم سے کم بجٹ میں، یعنی بالکل سستے اور اچھے آلات، ڈیوائسز یا ٹولز کے ساتھ آپ اپنا پروفیشنل سیٹ اپ کیسے بنا سکتے ہیں، مطلب فضول خرچی سے بچیں گے اور کام بھی A1 ہوگا۔ تیسرا پوائنٹ، آن لائن سیٹ اپ، فیس بک، ٹک ٹاک، انسٹاگرام وغیرہ۔ دیکھیں نا، صرف پیج بنانا کافی نہیں ہوتا۔ میں آپ کو سکھاؤں گا کہ ان پلیٹ فارمز کو اپنی اکیڈمی کے لیے کیسے استعمال کرنا ہے، کیسے پوسٹ ڈالنی ہے اور کیسے لوگوں کی نظروں میں آنا ہے، یعنی آپ کا سوشل میڈیا ہی آپ کی مارکیٹنگ کرے گا۔ چوتھا پوائنٹ، مطلوبہ زبان اور انگلش لینگویج کے مسائل کا حل۔ یہاں میں آپ کو وہ جادوئی طریقے سکھاؤں گا کہ اگر آپ کی انگلش کمزور بھی ہے تو بھی آپ گوروں کے ساتھ اعتماد سے بات کر سکیں گے۔ مطلب میں آپ کو بنے بنائے جملے اور وہ طریقہ دوں گا کہ آپ کی زبان اب آپ کا راستہ نہیں روکے گی۔ پانچواں پوائنٹ، آن لائن ٹیچنگ کے طریقہ کار کی عملی تجاویز اور ٹرکس۔ پڑھانا تو آپ کو آتا ہے، لیکن آن لائن پڑھانا ایک الگ فن ہے۔ اسٹوڈنٹ کو اسکرین پر کیسے مصروف رکھنا ہے، چھوٹے بچوں کو کیسے ہینڈل کرنا ہے، میں آپ کو وہ تمام ٹپس اور ٹرکس دوں گا جو ہم اپنی اکیڈمیز میں برسوں سے استعمال کر رہے ہیں۔ چھٹا اور آخری بات، مکمل طور پر اپڈیٹڈ یعنی جدید رہنمائی۔ ٹیکنالوجی ہر ہفتے بدلتی ہے، میں آپ کو پرانے طریقے نہیں بلکہ 2026 کے جدید ترین طریقے سکھاؤں گا، یعنی جو کچھ آج مارکیٹ میں چل رہا ہے وہی آپ کے پاس ہوگا، مطلب آپ کبھی بھی پیچھے نہیں رہیں گے۔ اچھا، ابھی ہم ان تمام نکات کی ایک فہرست جو دیکھ رہے ہیں، یہ ایک ایک کر کے تفصیل ہم اس کورس میں سیکھنے جا رہے ہیں۔ میرا مطلب لرننگ پوائنٹس، یہ والے، ان پہ ہم تفصیل گفتگو کریں گے۔ ان لرننگ نکات کو اب آپ نے نوٹ کرنا ہے، بالکل بھولنا نہیں کہ ہمارا کورس سارے کا سارا آگے آنے والا انہی کے ارد گرد گھومے گا۔ تو اب وقت ضائع کیے بغیر ہم اپنے سب سے پہلے اور بنیادی پوائنٹ کی طرف چلتے ہیں، اور وہ ہے آن لائن قرآن ٹیچنگ کے فوائد اور مستقبل کی اہمیت۔ دیکھیں نا، کسی بھی منزل کی طرف نکلنے سے پہلے یہ جاننا بہت ضروری ہے کہ ہم یہ راستہ کیوں چن رہے ہیں، اس کا فائدہ کیا ہے، اور سچ تو یہ ہے کہ یعنی آج سے 5-10 سال بعد اس کام کی کیا جگہ ہوگی۔ تو چلیے ذرا دل کھول کر ان 3 بڑی وجوہات پر بات کرتے ہیں جو اس فیلڈ کو آپ کے لیے بہترین بناتی ہیں۔ پہلا نکتہ، عالمی رسائی اور طلب۔ سب سے پہلی چیز ہے عالمی رسائی اور طلب، مطلب اب آپ کی تبلیغ اور تدریس صرف آپ کے محلے، گلی یا شہر تک محدود نہیں رہی۔ دیکھیں، آج پوری دنیا ایک گلوبل ولیج بن چکی ہے۔ امریکہ ہو، کینیڈا ہو، یورپ یا آسٹریلیا، وہاں بسنے والے مسلمان والدین تڑپ رہے ہیں کہ انہیں کوئی ایسا بااعتماد استاد مل جائے جو ان کے بچوں کو گھر بیٹھے قرآن کی تعلیم دے سکے۔ یعنی آپ یہاں پاکستان میں اپنے گھر میں بیٹھ کر دنیا کے دوسرے کونے میں چراغ روشن کر سکتے ہیں، اور اس کی ڈیمانڈ یعنی طلب اتنی زیادہ ہے کہ مطلب اساتذہ کم ہیں اور سیکھنے والے بہت زیادہ۔ تو آپ خود سوچیں کتنا بڑا میدان آپ کا منتظر ہے۔ دوسرا نکتہ، معاشی فوائد اور بہتر معاوضہ۔ دوسری بات جو کہ بہت ہی پریکٹیکل ہے وہ ہے معاشی فوائد اور بہتر معاوضہ۔ دیکھیں جی، اس میں کوئی شرم والی بات نہیں ہے۔ رزق حلال کی وسعت کے لیے کوشش کرنا سنت نبوی ہے۔ جب آپ انٹرنیشنل لیول پر پڑھاتے ہیں تو آپ کی محنت کا صلہ آپ کو ڈالرز یا پاؤنڈز میں ملتا ہے۔ وہی 1 گھنٹہ جو آپ کسی مقامی مدرسے یا اکیڈمی کو دیتے ہیں، وہاں آپ کو جو معاوضہ ملتا ہے اور یہاں انٹرنیشنل مارکیٹ میں جو ملتا ہے، اس میں زمین آسمان کا فرق ہے۔
یعنی آپ بہت کم وقت دے کر مالی طور پر اتنے مستحکم ہو سکتے ہیں کہ آپ کو کسی کی نوکری کرنے کی ضرورت نہیں رہے گی، مطلب آپ اپنے گھر والوں کی ضرورتیں خوش دلی سے پوری کر سکیں گے۔ تیسرا نقطہ، کام میں آسانی اور ایک بہترین پیشہ ورانہ ماحول۔ اور تیسری کمال کی بات ہے کام میں آسانی اور ایک بہترین پیشہ ورانہ ماحول، یعنی آپ کو کسی کے دفتر جانے کی ٹینشن نہیں، ٹریفک کا شور نہیں، اور نہ ہی کسی باس کی جھڑکیاں۔ آپ اپنے گھر کے ایک پرسکون کونے میں اپنی مرضی کے وقت پر کلاسز سیٹ کر سکتے ہیں۔ اگر آپ صبح فارغ ہیں تو صبح پڑھائیں، رات کو ٹائم ہے تو رات کو پڑھائیں، یعنی مکمل آزادی۔ ایک ایسا پروفیشنل ماحول جہاں آپ خود اپنے مینیجر ہیں اور اپنی مرضی کے مالک ہیں۔ اب ہم گفتگو کر لیتے ہیں اپنے دوسرے لرننگ پوائنٹ کی، کہ جو تھا آن لائن سیٹ اپ کے لیے ضروری اشیاء اور آلات۔ ابھی پہلے ہم نے یہ سمجھ لیا کہ اس کام کا فائدہ کیا ہے، لیکن اب ہم بات کریں گے اس ہتھیار کی جس سے آپ نے یہ میدان فتح کرنا ہے۔ ہمارا دوسرا پوائنٹ ہے آن لائن سیٹ اپ کے لیے ضروری اشیاء اور آلات۔ دیکھیں، بہت سے لوگ سمجھتے ہیں کہ بس موبائل اٹھایا اور پڑھانا شروع کر دیا۔ ایسا نہیں ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ گورے اسٹوڈنٹس آپ کے پاس آئیں اور سالوں تک پڑھتے رہیں، تو آپ کو ان 3 چیزوں پر سمجھوتا نہیں کرنا۔ پہلا نقطہ، اپنے مضمون پر مکمل دسترس۔ سب سے پہلی اور سب سے اہم بات، اپنے مضمون پر مکمل دسترس۔ دیکھیں، آپ قرآن پاک کے آن لائن استاد بننے جا رہے ہیں، تو آپ کی تجوید، آپ کے مخارج اور آپ کی قرات کا انداز اتنا جاندار ہونا چاہیے کہ جب آپ تلاوت کریں تو اسٹوڈنٹ کے دل میں اتر جائے۔ اگر آپ کے اپنے مخارج درست نہیں ہوں گے تو آپ دوسرے کو کیا سکھائیں گے؟ اس لیے اپنی مہارت کو اتنا پختہ کریں کہ آپ کی آواز ہی آپ کی سب سے بڑی پہچان بن جائے۔ دوسرا نقطہ، اچھے انداز میں گفتگو کی مہارت۔ دوسری چیز ہے اچھے انداز میں گفتگو کی مہارت۔ یاد رکھیں، آن لائن دنیا میں اسٹوڈنٹ آپ کو نہیں، آپ کی بات کو دیکھتا ہے۔ آپ کا لہجہ دھیما، بااعتماد اور پرکشش ہونا چاہیے۔ آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ والدین سے ڈیل کیسے کرنی ہے، فیس کی بات کیسے کرنی ہے، اور بچے کو پیار سے کیسے مینج کرنا ہے۔ اگر آپ کا بات کرنے کا انداز پروفیشنل ہے تو یقین مانے آدھا کام وہیں ہو گیا۔ تیسرا نقطہ، آلات کا بنیادی استعمال اور ڈیوائسز۔ اب آتے ہیں سب سے ضروری حصے کی طرف، یعنی وہ آلات، ڈیوائسز جو آپ نے استعمال کرنے ہیں۔ دیکھیں، صرف موبائل کے مائک پر گزارا ہرگز نہ کریں، کیونکہ اس سے آواز صاف نہیں جاتی اور آس پاس کا شور اسٹوڈنٹ کو ڈسٹرب کرتا ہے۔ میری پسندیدہ چیزوں میں سے ایک اچھا ہیڈ فون ہے، یا پھر آپ رونن کمپنی کی ہینڈز فری لے سکتے ہیں جن کے ساتھ مائک ہوتا ہے اور وہ بہت زبردست کام کرتا ہے۔ آواز کی کوالٹی جتنی صاف ہوگی، آپ کا اثر اتنا ہی اچھا پڑے گا۔ یہ کچھ چیزیں میں آپ کو دکھا بھی رہا ہوں، آپ چاہیں تو یہ آن لائن منگوا لیں یا کسی قریبی شاپ سے لے لیں۔ موبائل کے بارے میں میری نصیحت یہ ہے کہ کم از کم 6 GB ریم والا فون ہو تاکہ ایپس ہینگ نہ ہو۔ اگر لیپ ٹاپ ہے تو بہت ہی اچھی بات ہے۔ اور ہاں، سب سے اہم چیز انٹرنیٹ ہے۔ اگر موبائل ڈیٹا پر سروس اچھی ہے تو ٹھیک، ورنہ اپنے گھر میں ایک مضبوط وائی فائی کنیکشن لگوائیں تاکہ کلاس کے دوران نیٹ ورک کا کوئی مسئلہ نہ ہو۔ یاد رکھیں، کٹتی ہوئی آواز اسٹوڈنٹ کو آپ سے دور کر دیتی ہے۔ اب ہم قدم رکھتے ہیں اس کورس کے دوسرے اور بہت ہی اہم مرحلے کی طرف، اور وہ ہے آن لائن اور فزیکل سیٹ اپ کی تیاری۔ دیکھیں جی، یہاں 2 چیزیں بہت اہم ہیں۔ ایک وہ فزیکل یعنی جسمانی جگہ جہاں بیٹھ کر آپ نے پڑھانا ہے، اور دوسرا آپ کا آن لائن سیٹ اپ یعنی سوشل میڈیا کا وہ چہرہ جو دنیا نے دیکھنا ہے۔ تو چلیے پہلے بات کرتے ہیں اس جگہ کی جہاں آپ کا ڈیسک اور کمپیوٹر ہوگا۔ پہلا مین نقطہ، آپ کا جسمانی ورک سپیس۔ سب سے پہلی بات، آپ کا جسمانی ورک سپیس کیسا ہونا چاہیے؟ دیکھیں، آن لائن ٹیچنگ میں سب سے پہلی چیز جو میٹر کرتی ہے وہ ہے آپ کا تاثر یعنی امپریشن۔ آپ کے پاس ایک پرسکون ماحول ہونا چاہیے۔ اگر آپ پڑھا رہے ہیں اور پیچھے سے بچوں کے رونے کی آوازیں آ رہی ہیں یا گلی میں گاڑیوں کا شور ہے تو گورے اسٹوڈنٹس اس کا بہت برا مناتے ہیں۔ وہ سمجھتے ہیں کہ آپ پروفیشنل نہیں ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کا انٹرنیٹ کنیکشن بہت مضبوط اور تیز ہونا چاہیے۔ اگر ویڈیو بار بار رکے گی یا آواز کٹے گی تو اسٹوڈنٹ اکتا جائے گا۔ اور ایک اور اہم بات، شروع میں اکثر اسٹوڈنٹس کہتے ہیں کہ قاری صاحب ذرا سامنے آ کر بات کریں،
اب چاہے آپ میل ٹیچر ہیں یا فیمیل، آپ کا بیک گراؤنڈ اور آپ کی اپنی حالت ایسی ہونی چاہیے کہ آپ واقعی ایک پروفیشنل ٹیچر لگیں۔ ایک صاف ستھری جگہ، مناسب لائٹ اور پرسکون کونا، تاکہ اگر آپ کو کیمرہ آن بھی کرنا پڑے تو سامنے والے کو لگے کہ وہ کسی مستند ادارے سے پڑھ رہا ہے۔ دوسرا مین نقطہ، آن لائن سیٹ اپ۔ اب آتے ہیں دوسری بڑی چیز کی طرف، یعنی آپ کا آن لائن سیٹ اپ۔ یہ وہ ڈیجیٹل دفتر ہے جہاں سے آپ کو اسٹوڈنٹس ملیں گے۔ اس میں 4 چیزیں سب سے اہم ہیں۔ نمبر 1، فیس بک پیج سیٹ اپ۔ یہ آپ کی اکیڈمی کی بنیاد ہے، یعنی آپ کا ڈیجیٹل دفتر۔ دیکھیں جی، فیس بک پیج کا سیٹ اپ کرنا کیوں ضروری ہے؟ اس لیے کہ آج کل دنیا میں سب سے زیادہ لوگ فیس بک پر ہی موجود ہیں۔ جب آپ کا پیج ایک پروفیشنل طریقے سے بنا ہوتا ہے تو اس کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ اسٹوڈنٹس کے والدین کا آپ پر اعتماد بڑھ جاتا ہے۔ وہ دیکھتے ہیں کہ آپ کا کام معیاری ہے اور آپ ایک مستند ادارہ چلا رہے ہیں۔ اس کا دوسرا بڑا فائدہ آپ کی عالمی پہچان ہے۔ آپ یہاں پاکستان میں بیٹھ کر لندن، نیو یارک یا دبئی کے والدین تک پہنچ سکتے ہیں اور انہیں اپنی خدمات دکھا سکتے ہیں۔ اور سب سے اہم بات اس کے نتائج ہیں۔ ایک عام پروفائل کے مقابلے میں پروفیشنل پیج پر جب ہم اشتہارات یا ایڈز چلاتے ہیں تو بہت کم وقت میں ہمیں بہترین اور سنجیدہ سٹوڈنٹس ملنا شروع ہو جاتے ہیں۔ مطلب یہ کہ ایک عام پروفائل اور پروفیشنل پیج میں وہی فرق ہے جو ایک ریڈی اور ایک بڑے شو روم میں ہوتا ہے۔ تو اسے کیسے پروفیشنل بنانا ہے اور اس کی تمام سیٹنگز کیسے کرنی ہے، اس کا مکمل طریقہ کار ہم نے اس کورس کے بعد اگلے سیشن میں رکھا ہے، جو فری نہیں ہے، جس کی بالکل مناسب سی فیس ہے۔ اس کے لیے آپ ہمارے دیے گئے واٹس ایپ نمبر 0311917862 پہ رابطہ کر کے فیس پے کر کے مکمل بقیہ سیشنز کا فل کورس لے سکیں گے۔ ابھی جو آپ ہمارا سیشن دیکھ رہے ہیں یہ فری والا سیشن ہے۔ اچھا، اب نمبر 2 پہ بات کریں تو نمبر 2، انسٹاگرام اکاؤنٹ سیٹ اپ۔ آج کل کی نوجوان نسل انسٹاگرام پر بہت زیادہ ہے۔ وہاں اپنی اکیڈمی کی پہچان کیسے بنانی ہے، اس کا مکمل طریقہ کار ہمارے اگلے سیشن میں ہے۔ نمبر 3، ٹک ٹاک اکاؤنٹ سیٹ اپ۔ دیکھیں جی، ٹک ٹاک اب صرف گانے بجانے یا تفریحی ویڈیوز کے لیے نہیں رہا، بلکہ اب یہ مارکیٹنگ کا سب سے بڑا اور تیز ترین ذریعہ بن چکا ہے۔ اس کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہے کہ اس کی ریچ بہت زیادہ ہے، یعنی آپ کی ایک چھوٹی سی معلوماتی ویڈیو بھی بہت کم وقت میں ہزاروں لاکھوں لوگوں تک، خاص طور پر بیرون ملک مقیم مسلمانوں تک پہنچ سکتی ہے۔ جب آپ اپنی اکیڈمی کا اکاؤنٹ یہاں پروفیشنل طریقے سے سیٹ کرتے ہیں تو آپ کو بہت جلد اور بہترین نتائج ملنا شروع ہو جاتے ہیں، کیونکہ یہاں آڈینس بہت زیادہ ایکٹیو ہے۔ مطلب اگر آپ صحیح طریقے سے اپنی موجودگی یہاں دکھائیں تو اسٹوڈنٹس خود آپ سے رابطہ کریں گے۔ تو اس پر اپنی اکیڈمی کا اکاؤنٹ کیسے سیٹ کرنا ہے، بائیو میں کیا لکھنا ہے اور اسے پروفیشنل لک کیسے دینی ہے، اس کا مکمل طریقہ کار ہمارے اگلے سیشن میں ہے، جو آپ اس دیے گئے واٹس ایپ نمبر پہ فیس پے کر کے وصول فرما سکتے ہیں۔ نمبر 4، واٹس ایپ بزنس سیٹ اپ۔ جب کوئی بھی اسٹوڈنٹ یا پیرنٹ آپ کے فیس بک یا ٹک ٹاک ایڈ کو دیکھ کر آپ سے رابطہ کرے گا تو واٹس ایپ بزنس ہی آپ کا پہلا تاثر یعنی فرسٹ امپریشن ہوگا۔ دیکھیں جی، سادہ واٹس ایپ اور بزنس واٹس ایپ میں زمین آسمان کا فرق ہے۔ جب آپ اسے پروفیشنل طریقے سے سیٹ کرتے ہیں تو اس کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہے کہ آپ کی ایک پروفیشنل پروفائل بن جاتی ہے، جس میں آپ کی اکیڈمی کا نام، اوقات کار اور آپ کے کورسز کی تفصیل موجود ہوتی ہے۔ اس کا دوسرا بڑا فائدہ اس کے آٹومیٹک میسیجز اور کیٹلاگ ہے، یعنی اگر آپ مصروف بھی ہیں تو اسٹوڈنٹ کو فوراً خوش آمدید کا میسج چلا جاتا ہے، جس سے اسے احساس ہوتا ہے کہ وہ کسی منظم ادارے سے بات کر رہا ہے۔ اس کے نتائج یہ نکلتے ہیں کہ اسٹوڈنٹ کے ضائع ہونے کے چانسز ختم ہو جاتے ہیں اور بات چیت بہت جلد فائنل ہو جاتی ہے۔ مطلب یہ آپ کا ایک ایسا ورچوئل اسسٹنٹ ہے جو 24 گھنٹے آپ کی اکیڈمی کو سنبھالتا ہے۔ تو اسے پروفیشنل طریقے سے کیسے سیٹ کرنا ہے، اس کا بھی مکمل طریقہ کار ہمارے اگلے سیشن میں ہے۔ اب ہم اس کورس کے اس مرحلے پر پہنچ گئے ہیں جہاں اکثر لوگ ہمت ہار جاتے ہیں یا ڈر جاتے ہیں، اور وہ ہے مطلوبہ زبان اور انگلش لینگویج کے مسائل کا حل۔ اکثر قاری صاحب اور اساتذہ مجھ سے کہتے ہیں کہ سر، ہمیں تو انگلش نہیں آتی، ہم باہر کے ملکوں میں کیسے پڑھائیں گے؟ تو بھائی، آج میں آپ کا یہ ڈر ہمیشہ کے لیے ختم کرنے والا ہوں۔ ذرا سکون سے میری یہ 3 باتیں سن لیں۔ پہلا نقطہ، انگلش لینگویج کی اہمیت۔ سب سے پہلے تو ہمیں یہ سمجھنا ہے کہ انگلش لینگویج کی اہمیت کیا ہے۔ دیکھیں، انگلش یہاں ہماری قابلیت کا امتحان نہیں ہے، بلکہ یہ صرف رابطے کا ایک ذریعہ ہے۔ باہر کے ملکوں میں رہنے والے بچے، چاہے وہ پاکستانی ہوں یا انڈین، وہ اسکولوں میں انگلش بولتے ہیں، اس لیے انہیں اردو یا عربی سمجھانے کے لیے ہمیں تھوڑی بہت انگلش کی ضرورت پڑتی ہے۔
मतलब हमें कोई शेक्सपियर नहीं बनना, बस इतनी इंग्लिश सीखनी है कि हम अपनी बात बच्चे को समझा सकें और उसकी बात समझ सकें। दूसरा नुक्ता, मददगार इंग्लिश पीडीएफ गिफ्ट। अब आप सोच रहे होंगे कि सर वो थोड़ी बहुत इंग्लिश आएगी कहाँ से? तो इसके लिए आपका ये भाई आपको एक ख़ास तोहफ़ा यानी गिफ्ट दे रहा है। मैंने आपके लिए एक मददगार इंग्लिश पीडीएफ तैयार की है, जिसमें ऑनलाइन टीचिंग के दौरान बोले जाने वाले तमाम ज़रूरी जुमले लिख दिए गए हैं। मतलब क्लास शुरू कैसे करनी है, बच्चे को शाबाश कैसे देनी है, होमवर्क कैसे देना है, ये सब कुछ बना बनाया आपको मिलेगा। आपने बस इसे देखना है और इस्तेमाल करना है। यानी ज़बान अब आपके रिस्क के बीच में रुकावट नहीं बनेगी। ये किताब भी अगर आप लेना चाहते हैं तो इसके लिए आपको हमारे अगले सेशन कोर्स में आपको ज्वाइन होना पड़ेगा। तीसरा नुक्ता, उर्दू बोलने वाले तलबा को टारगेट करना। और तीसरी बहुत अहम स्ट्रैटेजी ये है कि उर्दू बोलने वाले तलबा को टारगेट करना। देखें, पूरी दुनिया में लाखों ऐसे पाकिस्तानी और इंडियन ख़ानदान हैं जो चाहते हैं कि उनके बच्चों को कोई ऐसा उस्ताद मिले जो उनकी अपनी ज़बान यानी उर्दू या हिंदी में बात कर सके। हम आपको सिखाएंगे कि आपने शुरू में इन तलबा तक कैसे पहुंचना है जहां आपको इंग्लिश की टेंशन ही ना हो। मतलब आप अपनी ज़बान में भी इंटरनेशनल लेवल पर काम शुरू कर सकते हैं और आहिस्ता आहिस्ता अपना एतमाद बढ़ा सकते हैं। अब इसमें भी एक प्रो टिप है जो हम आपको इस मौजूदा सेशन में नहीं बल्कि अगले सेशन में बताएंगे कि कैसे आप फ्री में तलबा ले सकते हैं। यहाँ तक के फ्री सेशन में हमारी सेटअप की बातें तो हो गई। अब आते हैं इस कोर्स के एक और धमाकेदार हिस्से की तरफ, और वो है ऑनलाइन टीचिंग के तरीक़ाकार की अमली तजावीज़ और ट्रिक्स। देखें जी, बहुत से लोग समझते हैं कि बस व्हाट्सएप या मैसेंजर पर कॉल की और पढ़ाना शुरू कर दिया, लेकिन याद रखें, अगर आपने इंटरनेशनल लेवल पर काम करना है तो आपको प्रोफेशनल बनना पड़ेगा। तो चलिए मैं आपको बताता हूं कि इस सेशन में हम किन चीज़ों को कवर करेंगे। पहला नुक्ता, सही प्लेटफॉर्म या ऐप्स का इंतखाब। सबसे पहली बात, सही प्लेटफॉर्म या ऐप्स का इंतखाब। देखें, आमतौर पर हम बातचीत के लिए व्हाट्सएप या फेसबुक मैसेंजर इस्तेमाल करते हैं, लेकिन ये ऐप्स प्रोफेशनल पढ़ाई के लिए डिज़ाइन नहीं की गई। पढ़ाने के लिए कुछ खास प्रोफेशनल सॉफ्टवेयर्स और ऐप्स होती हैं जो मोबाइल और लैपटॉप दोनों पर आसानी से चलती हैं और जिनसे पढ़ाना बहुत आसान हो जाता है। अब वो कौन सी ऐप्स हैं और उन्हें कैसे इस्तेमाल करना है, ये सारा तरीकाकार हम अपने अगले सेशन में तफसील से डिस्कस करेंगे। दूसरा नुक्ता, बेहतरीन और मुफीद ऐप्स। दूसरा पॉइंट बहुत ही कमाल का है, यानी बेहतरीन और मुफीद ऐप्स। इससे मुराद वो ऐप्स हैं जो आपके मोबाइल में होना लाजमी है। क्यों? क्योंकि उनकी मदद से आप अपने फेसबुक पेज, टिकटॉक अकाउंट और इंस्टाग्राम के लिए प्रोफेशनल तस्वीरें, बेहतरीन पोस्टें, अपनी प्रोफाइल पिक्चर्स और शानदार बैनर्स खुद बना सकते हैं। मतलब आपको किसी ग्राफिक डिज़ाइनर को पैसे देने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आप खुद अपनी एकेडमी की ब्रांडिंग करेंगे। तीसरा नुक्ता, पढ़ाने का अमली तरीकाकार। और सबसे आखिर में वो चीज़ जिसका सबको इंतज़ार होता है, पढ़ाने का अमली तरीकाकार, यानी लाइव क्लास कैसे ली जाती है। इसके लिए हमने आपके लिए एक खास वीडियो तैयार की है जिसमें हम खुद एक स्टूडेंट को लाइव पढ़ा रहे हैं। आप इस वीडियो में देख सकेंगे कि स्क्रीन कैसे शेयर होती है और ऑनलाइन पढ़ाने का असल तरीका क्या है। लेकिन याद रहे, इन तमाम ऐप्स की तफसील और वो लाइव पढ़ाने वाली वीडियो, ये सब हमारे दूसरे सेशन का हिस्सा है जो कि आप फीस जमा करवाकर ज्वाइन कर सकेंगे। वहाँ हम इन चीज़ों को इतना गहराई में जाकर सीखेंगे कि आप पहले दिन से ही एक प्रोफेशनल टीचर बनकर सामने आएंगे। जी तो दोस्तों, अब हम इस मुकाम पर पहुंच गए हैं जहां हर उस्ताद के जहन में एक ही सवाल होता है, सर सब कुछ तो ठीक है लेकिन स्टूडेंट्स कहां से आएंगे, हमें शागिर्द कैसे मिलेंगे। याद रखें, यही वो मरहला है जहां से आपकी एकेडमी की असल कामयाबी शुरू होती है। तो इस सेशन में मैं आपको वो रास्ते दिखाऊंगा जहां से दुनिया भर के स्टूडेंट्स खुद आप तक पहुंचेंगे। पहला नुक्ता, मुफ्त ऑर्गेनिक तरीके। सबसे पहली चीज़ है मुफ्त ऑर्गेनिक तरीके, यानी 1 रुपया लगाए बगैर सिर्फ अपनी मेहनत और सही हिकमत अमली से तलबा कैसे हासिल किए जाते हैं। ये वो तरीके हैं जो बड़े बड़े इदारे छुपा कर रखते हैं। अब वो कौन सी ऐसी वेबसाइट्स और जगहें हैं जहां स्टूडेंट्स भरे पड़े हैं, ये मुकम्मल तरीक़ाकार मैंने अपने अगले सेशन के लिए महफूज रखा है, जहां हम इसे स्टेप बाय स्टेप सीखेंगे। दूसरा नुक्ता, ताल्लुकात बनाना। दूसरा नुक्ता है ताल्लुकात बनाना, बिल्डिंग कनेक्शंस।
دیکھیں جی، یہ ایک ایسا خفیہ اور جادوئی طریقہ ہے کہ آپ کو اشتہارات پر ایک پیسہ بھی خرچ نہیں کرنا پڑے گا اور آپ دنیا بھر سے اسٹوڈنٹس حاصل کر سکیں گے۔ یہ نیٹ ورکنگ کیسے ہوتی ہے اور کیسے لوگ خود آپ کو ڈھونڈتے ہوئے آئیں گے، یہ سیکرٹ میتھڈ بھی میں نے آپ کے لیے دوسرے سیشن کے پارٹ میں رکھا ہے، جس کی تفصیلات سن کر آپ خود حیران رہ جائیں گے۔ تیسرا نقطہ، میٹا ایڈز، اور تیسری سب سے اہم چیز، میٹا ایڈز۔ آپ نے دیکھا ہوگا فیس بک اور انسٹاگرام پر اشتہار چل رہے ہوتے ہیں اور بہت سے لوگ دوسروں کو ہزاروں روپے دیتے ہیں کہ بھائی ہمارا ایڈ چلا دو، لیکن اس کورس کے بعد آپ کو کسی اور کے ہاتھ جوڑنے یا پیسے دینے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ آپ خود اس قابل ہو جائیں گے کہ اپنی اکیڈمی کے لیے پروفیشنل ایڈز خود چلائیں اور کم سے کم بجٹ میں زیادہ سے زیادہ اسٹوڈنٹس لائیں۔ یہ پروفیشنل ایڈ مینیجر کا استعمال بھی ہم اپنے اگلے سیشن میں بہت تفصیل سے سیکھیں گے، لیکن یاد رہے یہ تمام خفیہ طریقے، یہ تمام اسٹریٹجیز اور میٹا ایڈز کی مکمل ٹریننگ ہمارے اگلے سیشن کا حصہ ہیں، جس میں آپ فیس جمع کروا کر شامل ہو سکتے ہیں۔ یقین مانیے، اگر آپ نے یہ طریقے سیکھ لیے تو آپ کو کبھی اسٹوڈنٹس کی کمی نہیں ہوگی۔ تو کیا آپ اس اگلے درجے پر جانے کے لیے تیار ہیں؟ اگر تیار ہیں تو آپ ابھی فوراً ہمارے اس واٹس ایپ نمبر 0311917862 پہ رابطہ کر کے مناسب سی فیس پے کر کے اگلے سیشن میں بکنگ لے سکتے ہیں۔ کیا پتہ کوئی خاص ڈسکاؤنٹ آفر چل رہی ہو، تو کہیں دیر نہ ہو جائے، لہٰذا فوراً رابطہ فرمائیں۔ شکریہ۔